नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो अल्लाह ताला का एक ऐसा इस्म आज़म है कि जिसके बारे में फरमाया जाता है कि जब भी दुआ के लिए हाथ उठाए जाते हैं तो अल्लाह ताला खाली हाथ नहीं लौटाते हैं, जो भी मांगा जाता है अल्लाह पाक अता फरमा देते हैं। ये ऐसा इस्म आज़म है, इसके जरिया से जब भी दुआ की जाती है अल्लाह ताला कबूल फरमाते हैं। इसके हवाले से कुरान करीम में भी अल्लाह ताला ने बिशारत दी है, खुशखबरी दी है मोमिनीन के लिए कि जो इसके जरिया से दुआ मांगे अल्लाह ताला उनको जरूर अता फरमाएंगे और कभी खाली हाथ नहीं लौटाएंगे। इंशाअल्लाह ताला वीडियो को मुकम्मल तौर पर आपसे जिक्र करूंगी। इस वजीफा के चंद फजाइल भी हदीस मुबारका की रोशनी में आपसे जिक्र करूंगी, तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा ताकि आपके इल्म में इजाफा हो सके और आप मुस्तफीद हो सके इससे मुकम्मल तौर पर। वीडियो जिक्र करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। इसके अलावा मेरे फेसबुक के पेज आई लव पीरे कामिल को भी जरूर लाइक कर दें, उसका लिंक जो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है उस पर अगर आप मुझसे कोई पर्सनल सवाल करना चाहते हैं तो आप मेरे फेसबुक के पेज पर मुझसे राब्ता कर सकते हैं। जैसे कि मैंने जिक्र किया, आज आपसे अल्लाह ताला का ऐसा इस्म आज़म जिक्र करूंगी जो अल्लाह ताला ने खुद कुरान करीम में बयान फरमाया कि जो भी इसके जरिया से मुझसे मांगे इंशाल्लाह मैं उसको जरूर अता फरमाऊंगा और खाली हाथ नहीं लौटाऊंगा। और वो अल्लाह ताला का इस्म आज़म ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन है। यहाँ पर एक गलती मैं दुरुस्त करवाती चलूं कि बाज लोग इन्नी कुंतुम पढ़ते हैं जिसका माना बिल्कुल बदल जाता है। इन्नी कुंतु है, कुंतु का मतलब है या अल्लाह मैं, कुंतुम का मतलब है या अल्लाह तू जालिम में से। तो इस वजह से इसको सुधारिए, इस गलती को। इसको ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुंतु पढ़ा करें, कुंतुम नहीं पढ़ा करें। मैंने अक्सर लोगों को पढ़ते हुए सुना, फिर उनकी इस गलती को मैंने दुरुस्त करवाया। तो आप भी जरूर सुना करें जब किसी से भी मुखातिब हो या किसी से भी मुलाकात हो तो इस किस्म की गलतियां जरूर उनको अगर उनके आपके सामने करें तो उनको जरूर उसका सुधार करवा दिया करें, इंशाल्लाह आपको अजर मिलेगा। तो आपने करना क्या है कि आपने ये इस्म आज़म ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, ये सूरह पारा नंबर 18 सूरह अंबिया की आयत नंबर 87 है जो मैं आपसे जिक्र कर रही हूँ। तो आपने इसको इंशाल्लाह इसका वजीफा आपने करना है। अल्लाह ताला ने इसके बारे में क्या फरमाया, हदीस मुबारक में इसकी क्या फजीलत वारिद हुई है, पहले मैं अब वो आपसे जिक्र करूंगी, तो वीडियो को गौर से सुन लीजिएगा। और जो लोग सिर्फ वजीफा चाहते हैं तो इंशाल्लाह वजीफा का जो टाइमिंग है डिस्क्रिप्शन में मैं उन्हें नोट आउट करवा दूंगी, वो डायरेक्ट वजीफा पर चले, वो डायरेक्ट वजीफा पर जा सकते हैं। इसका तर्जमा है कि तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, तू पाक है, बेशक मैं जालिमों में हो गया। इसकी फजीलत के बारे में साद बिन अबी वकास रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि मैं आपको एक बात की खबर देता हूँ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे सामने दुआ का जिक्र किया ही था कि अचानक एक एराबी आ गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी बातों में मशगूल कर लिया। बहुत वक्त गुजर गया, बातें करता रहा। अब हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां से उठे और मकान की तरफ तशरीफ ले गए। मैं भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे हो लिया। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर के करीब पहुंच गए, मुझे डर हुआ कि कहीं आप अंदर ना चले जाएं और मैं रह जाऊं, तो मैंने जोर जोर से जमीन पर पांव मारकर चलना शुरू किया कि मेरी जूतियों की आहट सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरी तरफ देखा और फरमाया, कौन? अबू इसहाक? मैंने कहा, जी हाँ या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या बात है? मैंने अर्ज किया, हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने दुआ का जिक्र किया ही था कि वो एराबी आ गया और उसने आपको बातों में मशगूल कर लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ हाँ वो दुआ हज़रत ज़ुन्नून अलैहिस्सलातु वस्सलाम की है जो इन्होंने मछली के पेट में की थी, यानी ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन है। सुनो, जो भी मुसलमान किसी मामला में जब कभी अपने रब से ये दुआ करेगा तो अल्लाह ताला जरूर इसे कबूल फरमाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जरूर कहा, तो यानी कि ये दुआ 100% जब कोई इसके जरिया से मांगेगा तो उसको जरूर अता किया जाएगा। इब्ने अबी हातिम में है, जो भी हज़रत यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इस दुआ के साथ दुआ करेगा इसकी दुआ जरूर कबूल की जाएगी। ये भी हदीस के अल्फाज हैं जो मैं आपसे जिक्र कर रही हूँ। एक और हदीस में अबू सईद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते कि इस आयत में इसके बाद ही फरमान है, हम इसी तरह मोमिनों को निजात दिया करते हैं। यानी कुरान करीम में जब अल्लाह ताला ने इसका जिक्र फरमाया तो इसके
ترجمے میں آگے ذکر کیا کہ جو بھی مومن اس کے ذریعہ سے دعا مانگے گا تو ہم بھی اس کو مشکلات سے، پریشانیوں سے، اس کے حالات سے اسی طرح سے نجات عطا فرمائیں گے جس طرح سے ہم نے حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا فرمائی۔ ابن جریر میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خدا کا وہ نام جس سے وہ پکارا جائے تو قبول فرما لے اور جو مانگا جائے عطا فرما دے، وہ حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا ہے۔ حضرت سعد بن ابی وقاص فرماتے ہیں میں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ دعا حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے خاص تھی یا تمام مسلمانوں کے لیے جو بھی یہ دعا کرے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تو نے قرآن نہیں پڑھا کہ ہم نے اس کی دعا قبول فرمائی، اسے غم سے چھڑایا اور اسی طرح ہم مومنوں کو چھڑاتے ہیں۔ یعنی یہ قرآن کریم کی جو آیت میں نے آپ سے ذکر کی، سورہ انبیاء کی آیت نمبر 87، آپ اس کا ترجمہ پڑھیں، قرآن کھول کر دیکھا کریں، جب بھی قرآن دیکھے تو اس کو ترجمے سے پڑھا کریں قرآن پاک کو، تاکہ آپ کو سمجھ آئے کہ آپ کا رب آپ سے کہنا کیا چاہ رہا ہے۔ ہم غفلت میں پڑے ہوئے ہیں، ادھر ادھر بھٹکتے ہیں، لیکن قرآن کو کھول کر نہیں دیکھتے، جبکہ ہر چیز کا حل قرآن کریم میں موجود ہے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پر جو بھی اس کو دعا کرے اس سے اللہ کی قبولیت کا وعدہ ہو چکا، اللہ نے وعدہ فرما دیا کہ جو بھی اس کے ذریعہ سے دعا مانگے گا میں اس کی دعا کو ضرور قبول فرماؤں گا۔ یہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ مبارک ہیں۔ ابن ابی حاتم میں ہے کہ کثیر بن سعید فرماتے ہیں کہ میں نے امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا کہ ابو سعید، خدا کا وہ اسم اعظم کہ جب اس کے ساتھ اس سے دعا کی جائے تو اللہ تعالیٰ قبول فرما لے، اور جب اس کے ساتھ اس سے سوال کیا جائے تو وہ عطا فرمائے، کیا ہے؟ آپ نے جواب دیا کہ اے برادر زادے، کیا تم نے قرآن کریم میں خدا کا یہ فرمان نہیں پڑھا؟ پھر آپ نے یہی دو آیتیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی آپ نے یہی پڑھی اور فرمایا بھتیجے یہی خدا کا وہ اسم اعظم ہے کہ جب اس کے ساتھ دعا کی جائے اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرماتے ہیں، اور جب اس کے ساتھ اللہ سے مانگا جائے تو وہ عطا فرما دیتے ہیں۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ جس مسلمان نے اپنی بیماری کی حالت میں 40 مرتبہ اس آیت کریمہ کو پڑھا، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ اس کو بیماری کو اللہ تعالیٰ اس کو تندرستی عطا فرمائیں گے، اور اگر اس کی زندگی اتنی ہی ہے، تندرست نہ ہوا، اس بیماری میں وفات پا گیا تو 40 شہیدوں کا اجر پائے گا، اور اگر اللہ نے اس کو تندرست فرما دیا تو اس کے تمام گناہ بخش دیے جائیں گے۔ یہ بھی حدیث کا مفہوم ہے جو میں نے آپ سے ذکر کیا ہے۔ تو آپ نے اس وظیفہ کو کرنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ اس یقین کے ساتھ کہ میرا اللہ قرآن کریم میں خود وعدہ فرما رہا ہے کہ میں اسی طرح سے مومنوں کی پکار سنتا ہوں جس طرح میں نے حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام کی پکار سنی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظوں کو بھی اپنے دماغ میں لاتے ہوئے اس اسم اعظم کو پڑھیے گا۔ 313 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے اس کو، اول و آخر درود پاک پڑھ کر، پھر اس کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ سے اپنی حاجت طلب کرنی ہے۔ وظیفہ نہایت آسان ہے، زیادہ وقت نہیں لگے گا۔ کوشش کیجیے گا کہ اس کو یا تو آپ عشاء کے بعد کریں یا آپ تہجد کے وقت میں کریں کہ آپ کو یکسوئی میسر آ سکے۔ یکسوئی میں بیٹھ کر کریں گے تو اللہ کو اور بھی قریب پائیں گے انشاءاللہ۔ تو اس کو آپ نے کرنا کیا ہے کہ آپ نے تنہائی میں بیٹھ کر اول آخر درود پاک پڑھنا ہے، تعداد میں 3 مرتبہ پڑھ لیں، 5 مرتبہ پڑھ لیں، 7 مرتبہ پڑھ لیں، 9 مرتبہ پڑھ لیں، 11 مرتبہ پڑھ لیں، جتنا آپ سے ہو سکے۔ اس کے شروع میں درود پاک پڑھیں اور آخر میں تعداد میں پڑھنا ہے۔ پھر درمیان میں 313 مرتبہ آپ نے یہ دعا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین آپ نے پڑھنی ہے۔ پھر اس کے بعد جو آپ کی حاجت ہے، جو آپ کی دعا ہے، جو آپ کی پریشانی ہے، جو آپ اللہ سے مانگنا چاہتے ہیں وہ آپ طلب کیجئے۔ میں امید کرتی ہوں کہ اللہ کا وعدہ میں 100% شیورٹی کے ساتھ کہہ سکتی ہوں کہ میرے رب کا وعدہ جھوٹا نہیں ہوتا۔ بے شک انک لا تخلف المیعاد، میرا رب اپنے وعدوں کے خلاف نہیں کرتا، وہ کوئی انسان نہیں ہے جو وعدہ کر کے مکر جائے۔ میرا رب بے شک ہمارے اعمالوں میں کمیاں ہو سکتی ہیں۔ میں نے ایک عورت سے پوچھا، مجھے ملی اور کہتی ہیں کہ میں نے بڑے وظائف کیے ہیں اور بڑی میں نے جو ہے اللہ کے آگے گڑ گڑائی ہوں لیکن میری دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ میں نے کہا صلاۃ الحاجت پڑھیں۔ کہتی ہیں صلاۃ الحاجت وہ تو میں روز پڑھتی ہوں۔ میں نے کہا اچھا تو آپ مجھے ذرا نماز کا طریقہ سنائیے۔ یقین مانیے ان کی نماز ہی درست نہیں تھی۔ جب ہم درست طریقہ سے نماز ہی نہیں پڑھ رہے ہیں، درست طریقہ سے اعمال ہی نہیں کر رہے ہیں تو ہم کس طرح سے امید کر سکتے ہیں کہ ہماری جو ہے وہ دعا
وہ آسمان کی طرف بلند نہیں ہو رہی، کہ ہماری دعا اللہ کے پاس نہیں پہنچ رہی، جب طریقہ کار، جب ایڈریس ہی غلط لکھ لکھ کے چٹھیاں ڈال رہے ہیں تو آپ کے محبوب تک چٹھیاں کہاں پہنچیں گی بتائیں؟ اللہ کو اللہ کے بتائے ہوئے راستوں سے تلاش کیجئے، یقین مانیے اللہ آپ کو براہ راست مل جائے گا۔ میں پہلے بھی قرآن کریم کے ایسے وظائف آپ سے ذکر کر چکی ہوں۔ اللہ کو اللہ کے راستوں سے تلاش کیجئے، یقین مانیے کسی اور کی ضرورت نہیں پڑے گی آپ کو اللہ سے تلاش کریں اور اللہ کے بتائے ہوئے طریقوں سے تلاش کریں۔ اس وظیفہ کو ضرور کیجئے گا، یقین کے ساتھ کیجئے گا، اور اس چیز کو جب وظیفہ کر رہے ہوں تو اس کو دماغ میں ضرور رکھیے کہ یہ میرے نبی نے اس میں ضرور کا لفظ استعمال کیا ہے کہ ضرور دعا قبول ہوگی، اور میرے اللہ کا وعدہ ہے انشاءاللہ تعالی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی قبولیت کا وعدہ ہو چکا ہے اس انسان کے ساتھ جو یہ عمل کرے گا، تو یقین سے کریں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ کو ضرور عطا کیا جائے گا۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کر دیں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔